وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة ما تالف ألف مرة. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 30 سے 33، حصہ اول، درس نمبر 1446. آج کا موضوع، کیا ہماری روش مومنانہ نہیں ہے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انه لا الہ الا انا فاعبدون. اور جو پیغمبر ہم نے تم سے پہلے بھیجے ان کی طرف یہی وحی بھیجی کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں، تو میری ہی عبادت کرو. سامعین کرام، سورہ انبیاء آیت نمبر 30، اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما. جو لوگ حق کو نہیں مانتے اور انکار کرتے ہیں، کیا یہ انہوں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین باہم ملے ہوئے تھے؟ ففتقناہما، پھر ہم نے ان کو جدا جدا کر دیا. وجعلنا من الماء کل شیء حی، اور ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے بنایا. افلا یؤمنون، کیا پھر بھی یقین نہیں کرتے؟ وجعلنا فی الارض رواسیا، اور ہم نے زمین میں بھاری پہاڑ رکھ دیے. ان تمیدہ بہن، تاکہ انہیں لے کر ادھر ادھر نہ جھکنے پائے زمین. وجعلنا فیہا فجاجن، اور ہم نے اس میں کشادہ راہیں بنا دی. فجاجن سبلن، لعلہم یہتدون، تاکہ وہ اپنی منزل کو پہنچے. وجعلنا السماء سقفا محفوظا، اور آسمان کو ہم نے ایک محفوظ چھت بنا دیا. وہم عن آیاتہا معرضون، اور وہ اس ان نشانیوں سے منہ موڑنے والے ہیں. وہو الذی خلق اللیل والنہار والشمس والقمر، اور وہی ذات ہے، اللہ ہی ہے، جس نے رات اور دن اور سورج اور چاند بنائے. کل فی فلکی یسبحون، ہر ایک اپنے اپنے دائرے میں چکر لگا رہے ہیں، تیر رہے ہیں، چکر لگا رہے ہیں. سامنے کرام، دیکھیں، انسان بالکل بے خبر ہے اپنے آپ سے، اپنی حقیقت سے، اپنے مقصد تخلیق سے. اصل میں دیکھیں، ہم جب پیدا ہوتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے
وہ بچے کو دیکھ لینا, بچہ, اب بچے کی کیا سمجھ ہوتی ہے, اس کی کتنی عقل ہوتی ہے اور کیا سمجھ ہوتی ہے. چھوٹے بچے کوئی ایسے بات کرتے ہیں تو اس کی کوئی بڑا بھائی ہو, چھوٹے بچے یا یعنی بچہ یا بچی, 2 سال کی بچی کوئی ایسی حرکت کرتی ہے تو ماں, بڑا بیٹا جو ہے وہ ڈانٹتا ہے, وہ ایسی حرکت پہ, کسی بھی حرکت پہ, تو ماں کہتی ہے بچہ ہے چھوڑو, یہ بچہ ہے نہیں سمجھتا, ایسا ہوتا ہے بچہ ہے. اب ظاہر ہے میں خود, مطلب یہ ہے کہ آپ کو اپنا ایک واقعہ سناؤں, واقعات تو میں سنانے کے خلاف بھی ہوں لیکن میں وہ بچپن کا ایک واقعہ سناؤں. میں چھوٹا تھا اور ایک کمرے میں, ہمارے گھر کے جو کمرے تھے تو وہ یہ بجلی کے جو پلگ ہوتا ہے نا, 2 سوراخ والا, مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ کیا چیز ہے, تو اس میں کوئی میں نے سلاخ داخل کی, کوئی میرے خیال سے سٹیل کی یا کچھ بھی تھا, مجھے یاد نہیں کیا چیز تھی, تو مجھے پتہ لگ گیا پھر مجھے. اب ظاہر ہے میں کیوں کروں گا, لیکن وہ مطلب یہ ہے کہ وہ جھٹکا نہیں تھا, وہ پلس والا سائڈ نہیں تھی, وہ مائنس جو ہوتا ہے نا, ہلکا کرنٹ جو ہوتا ہے, تو وہ مجھے لگ گیا. میں یہ واقعہ جو میں نے آپ کو سنایا تو یہ اسی لیے کہ ہم کچھ نہیں جانتے ہمارے گرد و پیش کیا ہو رہا ہے, یہ زمین, یہ چاند, یہ سورج, ہم اپنی تخلیق کو بھی نہیں دیکھ پا رہے یا اس پہ سمجھ بھی نہیں پا رہے, اور اس کائنات کے بارے میں بھی ہم غور نہیں کرتے. یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی نشانیاں بتائی ہیں. مثال کے طور پہ آیت نمبر 32 میں وَهُمْ عَنْ آیَاتِهَا غَافِلُونَ, یہ لوگ میری نشانیوں سے معرضون, منہ موڑے ہوئے. اصل میں دیکھیں میں آپ کو ایک بات کہوں, آپس کی بات ہے, زیادہ میں دیکھیں مشکل مضمون آپ کو میں نہیں کہنا چاہتا آسان الفاظ میں, اور ایسی تشریحات سے مجھے کوئی غرض نہیں ہے بہت مشکل مضمون میں آپ کو بیان کر دوں, لبے لباب میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. اب یہ ہم ایسے ماحول میں رہ رہے ہیں کہ جو ہمیشہ سے نہیں تھا, یعنی ہم جہاں زندہ ہیں, سانسیں لے رہے ہیں, اور یہ ہمیشہ سے نہیں تھی, یہ کائنات ہمیشہ سے تو ایک ذات تھے, اللہ, یہ تو اس کی پیدائش ہے, یہ اس کی پیدائش ہے, اس نے بنائی ہے یہ کائنات, اور یہ کتنی وسیع و عریض کائنات ہے اس کو بھی تھوڑا سا سوچ لیں. یہ تو ہم ایک سورج کو دیکھتے ہیں نا, ایسے پتہ نہیں کتنے سورج ہیں, کتنی کہکشائیں ہیں, کتنے سورج ہیں, اس سے بڑے بڑے سورج ہیں, اور یہ سورج کافی بڑا ہے. بہت بڑی کائنات ہے, یہ ہمیشہ سے نہیں تھی, یہ ابھی بنائی ہے اللہ نے, ابھی بنائی ہے, یعنی اللہ تو ہمیشہ سے تھا اور ہمیشہ کے لیے. تو یہ کائنات تو ابھی بنی ہے, ٹھیک ہے, اربوں کھربوں سال ہو گئے ہوں گے, لیکن اللہ کے لیے اربوں کھربوں سال کیا ہے, ابھی بنائیے, ہمارے لیے بنائیے, ہمیں اپنے لیے بنائے. اب ہم یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے پروگرام, اور جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات سجائی ہے, وہی بنا سوچے سمجھے اندھا دھند زندگی گزار کے چلے جائے تو ہم سے زیادہ بے وقوف کون ہوگا. مثال کے طور پہ ایک مثال بنا لیتے ہیں, دیکھیں میرے پاس بھی تھوڑا سا وقت ہے, آپ کے پاس بھی ہے, آپ بھی, میں بھی بات کر رہا ہوں, آپ بھی میری بات سن رہے ہیں. ایک مثال بنا لیتے ہیں کہ ایک غریب آدمی ہے, غریب آدمی ہے اور روزانہ کی دہاڑی پر ہے, اور اس کو امریکہ کا صدر بلا لیتا ہے, اس کے نام ایک لیٹر آتا ہے, آتھورائز لیٹر, اور یہ بالکل مطلب وہ پڑھا لکھا ہے لیکن غریب ہے, نوکری نہیں مل رہی, ایم اے پاس ہے, مثال کے طور پہ, کیوں میں چاہ رہا ہوں کہ میں وہ اتنا وہ بھی نہ ہو نا, مثال میں آپ جس آدمی کو ہم مثال بنا رہے ہیں تو وہ پڑھا لکھا ہے, ایم اے پاس ہے یا جو بھی ہے, لیکن نوکری نہیں مل رہی اور کچھ کام آتا نہیں ہے, اس نے کوئی خاص سبجیکٹ پڑھا ہوا ہے جو بھی ہو, کامرس کا یا جو بھی, نہ بینک میں نوکری مل رہی ہے نہ ادھر مل رہی ہے, بس وہ کہیں ریڑھی لگا لیتا ہے,
نان چھولے بیچنے لگتا ہے یا کچھ بھی پکوڑے سموسے جو بھی بیچنے لگتا ہے، لیکن بال بچے بھی ہیں، شادی بھی کی بھی ہے اور یہ وہ، اور کرائے کے گھر میں ہیں اور گھر بھی چھوٹا ہے اور بس یہ ساری، تو اس کو ایک مثال ہے، تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیں، امریکہ کا وہ آتا ہے صدر امریکہ، ایک لیٹر بھجواتا ہے، اس میں اس کو نیشنلٹی، گرین کارڈ وغیرہ، اور پھر اس کو دعوت ہے کہ بھئی یہاں آ جاؤ، تمہیں کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں ہم تمہیں گھر بھی دیں گے اور کھانا پینا سب ہماری طرف سے، اور وی آئی پی پروٹوکول دیں گے تمہیں. اب وہ خط جو آتا ہے اس میں ویزا بھی ہوتا ہے، پیسے بھی ہوتے ہیں، اور یہ اس کو، اب یہ ہے نا کہ یہ خط کھول کے پڑھتا نہیں ہے، یہ سمجھدار آدمی جو ہے یہ خط کھول کے پڑھتا نہیں ہے، اور وہ باقاعدہ اس میں مثال کے طور پہ $50,000 ہے، ایک پارسل سا ہے، ایک خط ہے، پارسل ہے، وہ خط کو کھولنے کی تکلیف نہیں کرتا، اور بس اتنے میں سال اور سال گزر جاتے ہیں، اور ہر، یعنی ہر سال بعد ایک اور لیٹر آتا ہے کہ بھئی تم آئے نہیں، یہ نہیں ہوا، یا دہانی، وہ خط کو کھول کے پڑھنے کی تکلیف نہیں گوارا کرتا. دیکھیں یہ مثال ہماری ہے، ہمارے پاس، میں نے تو آپ کو کہا ہے کہ انسان بے خبر ہے اپنی حقیقت سے، انسان اندھیرے میں ہے، جاہل ہے، لا علم ہے، اس کو روشنی کی ضرورت ہے، اس کو ہدایت کی ضرورت ہے، اور یہ بیمار ہے، اس کو صحت کی ضرورت ہے، یہ بے جان ہے، اس کو زندگی کی ضرورت ہے، ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن اور نبی یہ بھجوا دیے. آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں آپ کا کتنا تعلق ہے قرآن سے اور نبی سے، نل بٹا نل. بات ختم ہو گئی، آپ نے تو بس اسی گھر داری کو، اسی دنیا کو اپنی منزل قرار دے دیا ہے، اسی دنیا میں ہم زندگی گزارتے رہتے ہیں، اسی دنیا کے لیے زندگی گزار. آپ دیکھ لیں اپنی سوچوں کو، دیکھ لیں آپ، دیکھیں آپ، میں آپ میرے سامنے نہیں ہیں، آپ جو بھی ہیں، لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ خود سوچیں کبھی آپ نے قرآن کو کوئی حیثیت دی ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور میرے لیے ہے، اس میں مجھ سے اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے، کبھی اس لحاظ سے آپ نے قرآن کو کھول کے دیکھا ہے کہ یہ اللہ نے خط بھجوایا ہے میرے لیے ہے اور اس میں میرے لیے ہدایت. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، یہ اسی صورت میں ہم نے پڑھا ہے. اللہ، لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، یہ آیت نمبر ہے 10 اسی سورت کی، اور یہ کلام جو ہے یہ ہم نے تمہارے لیے نازل کیا ہے اور اس میں تمہارا ذکر ہے، تمہاری عزت ہے اس میں، تمہارا شرف ہے، تمہارا وقار ہے، تمہارے لیے ہدایت ہے، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ دیکھیں اتنی مدت سے میرے جو بھی سننے والے ہیں، کبھی ہم نے، میں تو آپ کے سامنے لگا ہوا ہوں، کبھی آپ نے عقل، کوئی میری بات، کوئی وزن دیا ہے آپ نے میری بات کو کہ ہاں یار یہ لگا ہوا ہے اور ہم سے کچھ پیسے ٹکے بھی نہیں مان رہا اور بس ہمیں باتیں، چلو آؤ سوچتے ہیں یہ کیا کہہ رہا ہے، اس کا مدعا کیا ہے، یہ چاہتا کیا ہے؟ چلے میری بات کو چھوڑیں، میں تو آپ کو قرآن ہی بیان کر رہا ہوں نا، آپ قرآن کو دیکھیں، اپنے لیے سمجھیں اسے. افسوس کی بات ہے کہ ایسا عام طور پہ نہیں ہے، کیونکہ مجھے مطلب قرآن تو مطلب صدیوں سے ہے، مجھے تو ابھی 35 سال ہی ہوئے ہیں، لیکن کوئی میری بات سننے کے لیے بھی تیار نہیں، اللہ ماشاء اللہ کی بات الگ ہے، لیکن عام طور پہ یہ ہے.
ابھی میرا ہم پیسے دے کے یوٹیوب پہ اپنے کلپ چلواتے ہیں کیونکہ ہمارا کوئی ہم نے یہ اس کو روزگار کا ذریعہ نہیں بنایا اور نہ ہمارے اس کی ویورشپ بھی ہے کوئی, اس میں نہ وائرل ہوتا ہے نہ لوگ سوچتے ہیں نہ سنتے ہیں, بہرحال پھر بھی ہم پیسے دے کے یہ چلواتے ہیں. ابھی اس میں ایک کلپ تھا, آج ہی میں نے دیکھا, وہ ہم نے کیا تھا کہ بھئی یہ اس کا موضوع یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا سلوک کریں گے. اب وہ 10 منٹ کا کلپ تھا, شارٹ کلپس ہوتے ہیں نا میرے, تو 4 کمنٹ تھے, 3 لوگوں نے تو سبحان اللہ ماشاء اللہ کا, اور ایک نے یہ آیت لکھ دی کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ. اور میرے جو مستقل سننے والے ہیں ان کو پتہ ہے کہ میں کیا کہتا ہوں یا کس انداز سے. اب اس نے یہ یعنی آیت مجھے لکھ کے بھیجی, یہ تبصرہ کیا کمنٹ میں, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. اب یہ وہی جو ہمیں جو نشے والی دوائیاں پلائی گئی ہیں انہی میں سے اس نے یعنی ایک جملہ کہ بھئی ہم جو کچھ بھی ہیں لیکن اللہ کی رحمت سے ہم مایوس نہیں ہیں. لیکن یہ بات بھی نوٹ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ کافر مشرق منافق ان پہ اللہ تعالیٰ کی رحمت نہیں ہوگی. میں تو آپ کو کہتا ہوں ہمارا تو ایمان ہی نہیں ہے, تو کون سی رحمتیں, کہاں کی امیدیں, آپ نے خامہ خواہ کی امید لگائی بھی ہے. پہلے کلمہ تو پڑھو, کلمے کو سمجھ کے پڑھو. زبانی کلمہ ایک کافر زبانی کلمہ پڑھ لے, میں تو آپ کو اکثر کہتا ہوں کہ ایک کافر زبانی کلمہ پڑھ لے, نظریہ اس کا کافرانہ ہی رہے مشرکانہ ہی رہے, اور وہ نمازیں دے مار نمازیں دے مار روزے اور دے مار نام بدل لیا اور ختنہ کروا لیا, اور تو کیا وہ جنت میں جائے گا؟ نظریہ ہمارا کافرانہ ہے سر. بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نا امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. ہماری تو سارا معاملہ جو ہے وہ مشکوک نہیں یقینی ہے, ہمارا ایمان نہیں ہے. افلا, اب یہ جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں افلا یؤمنون, کیا یہ لوگ یقین نہیں رکھتے؟ اور اصل میں دیکھیں, اب میں یہ آیت جو ہم پڑھ رہے ہیں آیت نمبر 30, اولم یر الذین کفروا, لفظی ترجمہ کیا ہے, کیا یہ کافر نہیں دیکھتے؟ اب ہمارے لیے تو نہیں ہے یہ آیت, یہ تو کافروں کے لیے. بات ختم ہو گئی, آپ کی چھٹی ہوئی, بس آپ کو تلاوت کا ثواب مل گیا, جائیں عیش کریں. یہ رویہ ہے ہمارا, اور یہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جو کافروں کی آیت ہے اس کو مسلمانوں پر فٹ مت کرو. یہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, یہ کافروں کے لیے ہے. یہ مستند مطلب علماء یہ کہتے ہیں, بعض علماء یہ کہتے ہیں, میں نے خود دیکھا ہے, کہتے ہیں خوارج کا, یہ تو خوارج کا کام تھا کہ وہ کافروں کی آیات کو مسلمانوں پر فٹ کرتے تھے. یعنی خوارج کیا ہیں, وہ الگ مسئلہ ہے, میں تو اس کی تفصیل میں نہیں جاتا. لیکن کیا مطلب, اس کا مطلب یہ ہے کہ کافر کا نام آ گیا, اولم یر الذین کفروا, اس آیت میں ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے, آگے بڑھو. پھر کہیں منافقوں کا تذکرہ ہے, کہیں مخلص مومنوں کا تذکرہ ہے. ہم کہتے ہیں یار وہ تو بڑے پاک لوگ تھے, یہ تو ان کے لیے ہے, وہ تو مدینے کے. آج یہ دیکھیں, یہ منافقوں کے بارے میں مجھ سے بعض لوگ پوچھتے ہیں, کیا آج بھی منافق ہیں؟ وہ تو مدینے میں تھے اور بات ختم ہو گئی, وہ دور گزر گیا, مدینے کے منافق ختم ہو گئی, بس اب نفاق نہیں ہے. یہ ہماری ذہنیت ہے, یہ ہماری عقل ہے, یہ ہماری سوچ ہے. افلا یؤمنون, بہرحال ایک بہت ہی پیچیدہ سی صورتحال ہے. قرآن سے ہم نصیحت لینے کے لیے تیار نہیں ہیں آج کا مومن. یعنی قرآن دیکھیں, قرآن سے ہدایت یہ خارج از فہم ہے. آپ قرآن کو تو ہم بھول چکے ہیں,
وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. رسول شکوہ کریں گے روز قیامت، یہ 2021 کے مسلمان انہوں نے تو قرآن کو چھوڑ دیا تھا، آج ہم قرآن کو چھوڑ چکے ہیں قصدن عمدن. اس وقت ہم زبان حال سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں قرآن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، خاص طور پہ پاکستان کا مسلمان. میں پاکستان میں رہ رہا ہوں، باہر تو اور بھی برا حال ہے. جو اسلام کے نام پہ ملک اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، یہ مسلمان پکار پکار کے اپنے عمل سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں قرآن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنا کام کرو. اللہ جانے، اس کا قرآن جانے، معاذ اللہ ہم اپنے عمل سے، رسول جانے، اللہ جانے، ہم تو دنیا کے بندے ہیں. اور آپ دیکھ لیں سارا ماحول ایسا ہے، ظاہر دارانہ ماحول ہے. آج سیاسی ماحول کیا ہے؟ نون لیگ والے ہیں، پیپلز پارٹی والے ہیں، اسلامی جماعتیں ہیں، اور پھر عمران خان ہے اور اس کے پیچھے فوج ہے، اور بس یہ سارا ایک ظاہر کا نظام ہے. اسلامی جماعتیں آزادی مارچ اسلام آباد میں جمع ہو کے استعفیٰ دو ورنہ یہ ہے، ورنہ یہ ہوگا اور وہ ہوگا، بس سارا ایک کرسی کی دوڑ ہے. برا نہ مانے، ہے یہ ظاہرداری ہے ساری، اور یہ ساری قوتیں آپ اسی کے لیے، ظاہر کے لیے وقف کر رہے ہیں. اس کو تو چھوڑیں، اپنے اعمال کو دیکھیں. ہم سب کا رخ ظاہر کی طرف ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے بارے میں آیت نازل فرمائی ہے، ان الذین لا یرجون لقاءنا وردوا بالحیات الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون اولئک مأواهم جہنم. وہ لوگ جو میری ملاقات کی امید نہیں رکھتے اور دنیا کی زندگی پر راضی ہیں، اس پر خوش بھی ہیں اور راضی بھی ہیں، اور ہماری آیات سے یہ غافل ہیں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اب یہ آیت، مجھے تو پھر وہ افسوس ہوتا ہے کہ بھئی یہ آیت ہے کس کے لیے؟ اس میں تو نہ کافر کا تذکرہ ہے جو میں نے آپ کو آیت پڑھ کے سنائی، نہ کافر کا نام ہے، نہ مومن کا نام ہے، نہ مشرق کا ہے، نہ منافق کا ہے. یہ کس کے لیے ہے؟ دوبارہ میں آیت دیکھیں، میں آہستگی سے پڑھوں، آپ سمجھیں ذرا. ان الذین لا یرجون لقاءنا، وہ لوگ جو میری ملاقات کی امید نہیں رکھتے. اب یہ لوگ تو ہماری مسلمان قوم تو سب کی سب، ان کو ملاقات کی امید تو نہیں ہے، یہ تو دنیا کے لیے تیاری کر رہے ہیں آخرت کے لیے. وردو بالحیات دنیا، دنیا کی زندگی پر راضی ہیں. واطمأنوا بها، اس پر مطمئن ہے کہ کوئی اور چیز تو ہمیں چاہیے ہی نہیں، یہی دنیا چاہیے، پیسے آتے رہیں، کھاتے پیتے رہیں، بس میں خوش ہوں. ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. آیت کا لفظی ترجمہ میں سنا رہا ہوں، کسی کافر مشرک مومن کا نام ہی نہیں لیا اللہ تعالیٰ، بس ایک رویہ ہے. لا یرجون لقاءنا، جو میری ملاقات کی امید ہی نہیں رکھتے. دنیا کیا ہے؟ اللہ کی ملاقات کی تیاری کی جگہ ہے، یہ بات نوٹ کر لیں. وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، اللہ کو، اللہ کے راستے میں اتنی محنت کرو. وجاہدوا فی اللہ، اللہ کے بارے میں اتنی محنت کرو جتنا کہ حق ہے. تھوڑے سے پیسے آپ کو تنخواہ ملتی ہے، جتنی بھی ہے، آپ سارا مہینہ کام کرتے رہتے ہیں تنخواہ کے لیے. کبھی لوگ ماں باپ کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں باہر، وہاں بس جاتے ہیں، باپ مرے ماں مرے، یہ بس دو ٹیلی فون کر لیں گے اور رو لیں گے تھوڑا سا مصنوعی رونا. چلو حقیقی بھی رو لیں تو کیا ہو گیا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، تائس عبد الدینار، تائس عبد الدرہم، درہم و دینار کا بندہ ہلاک ہو جائے. ہم ہلاکت میں پڑے ہوئے ہیں کیونکہ ہم درہم و دینار کے بندے. بہرحال میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے، میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ آیات جو میں پڑھ رہا ہوں،
اولم یر الذین کفروا. اب اللہ تعالیٰ یہ جو آیت میں نے پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں بتا رہے ہیں کہ دیکھو یہ زمین اور آسمان، یہ تمام سبق کا میں تھوڑا سا خلاصہ آپ کے سامنے بیان کر کے پھر آگے بڑھوں گا. اللہ تعالیٰ اس میں اپنی نشانیاں بیان کر رہا ہے کہ زمین، یہ زمین اور آسمان پہلے نہیں تھی، یہ باہم ملے ہوئے تھے، ایک چیز تھی. اس کی میں اب سائنسی، آج کل سائنس یعنی نے مان لیا ہے کہ ہاں ایسے ہی ہے، بگ بینگ ہوا اور یہ سب پھٹ کر پھر یہ کائنات بنی ہے. بگ بینگ کانا ترتقن، یہ پہلے ایک تھا. آج کل مطلب وہ تحقیقات جو ہوئی ہیں وہ بالکل اسی کے مطابق ہے. وجعلنا من الماء کل شیء حی، اور ہر چیز کو میں نے پانی سے بنایا ہے. آپ خود پانی سے بنے ہوئے ہیں، پانی کا ایک حقیر بوند جو ہے، ایک یعنی جو اس میں جراثیم موجود ہوتا ہے وہ تو پانی ہوتا ہے. افلا یؤمنون، کیا یہ یقین نہیں کر رہے کہ یہ کائنات بے مقصد نہیں ہے؟ دیکھیں یقین کس بات پہ، کہ میں بے مقصد نہیں ہوں، کائنات بے مقصد نہیں ہے، اور اللہ نے یہ کائنات میرے لیے بنائی ہے. افلا یؤمنون، یہ ایمان کو دیکھیں ایمان کو ہم نے بس لفظ تک محدود کر لیے، ہم تو ایمان والے ہیں، ہم تو صاحب ایمان ہیں، یہ دعوے ہیں ہمارے، ہم تو مسلمان ہیں، یہ تو کافروں کے لیے کوئی عجیب سی صورتحال ہے سامنے کا. زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. پھر یہ اللہ نے پہاڑ بنائے ہیں، اور جعلنا فیہا فجاجاً سبلاً، کھلے راستے، کشادہ راستے، لعلہم یہ تاکہ یہ پہنچے. اب یہ پہاڑ جو ہے، آپ دیکھ لیں پہاڑوں کی، جو پہاڑوں میں رہنے والے ہیں، یہ تمام آپ دیکھیں اس میں راستے ہیں، پہاڑوں میں راستے ہیں، ایک طرف پہاڑ دوسری طرف پہاڑ، راستے میں یعنی پہاڑوں کا علاقہ، میں نے تو خود دیکھا ہوا ہے. درہ جسے آپ کہتے ہیں، ایک چھوٹا سا درہ دو پہاڑوں کے درمیان کا راستے کو درے کہتے ہیں، درہ خیبر ہے ہمارا، اور بھی بہت ہیں، ہر جگہ ہیں، اور بڑے ہوں چھوٹے ہوں پہاڑی راستے ہوتے ہیں، اس میں کشادہ راستے ہوتے ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وجعلنا السماء سقفا محفوظا، اللہ تعالیٰ نے اس چھت کو محفوظ بنایا ہمارے لیے. اب یہ سائنس کو دیکھ لیں، ہر روز جو ہے لاکھوں کروڑوں شہاب ثاقب زمین پر گرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ فضا ہی میں ختم ہو جاتے ہیں. کبھی کبھار کوئی ایک شہاب ثاقب آ جاتا ہے. وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ، یہ ابھی مضمون ہے، اس میں انشاءاللہ بات کریں گے. ابھی میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون وجعلنا في الارض رواسي ان تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے
جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. کیا کافروں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین دونوں ملے ہوئے تھے تو ہم نے جدا جدا کر دیا اور تمام جاندار چیزیں ہم نے پانی سے بنائی، پھر یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے؟ وجعلنا في الارض رواسي ان تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. اور ہم نے زمین میں پہاڑ بنائے تاکہ لوگوں کے بوجھ سے ہلنے اور جھکنے نہ لگے، اور اس میں کشادہ رستے بنائے تاکہ لوگ ان پر چلیں. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. اور آسمان کو محفوظ چھت بنایا، اس پر بھی وہ ہماری نشانیوں سے منہ پھیر رہے ہیں. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. اور وہی تو ہے جس نے رات اور دن اور سورج اور چاند کو بنایا، یہ سب یعنی سورج اور چاند اور ستارے آسمان میں اس طرح چلتے ہیں گویا تیر رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلی.